اے خاصا اے خاصا رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آیا کہ عجب وقت پڑا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور ارادہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا والدین کی نافرمانی جھوٹ غیبت چغلی وعدہ خلافی گالی گلوچ فلمیں ڈرامے گانے باجے بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے ارادے پر ثابت قدم رکھ مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ عطاریہ میں میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ذریعے سے شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ہاتھ میں دیا اور ان کے ذریعے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. اچھا ایک بات میں نے گاؤں والوں میں دیکھی ہے, ماشاءاللہ ہمارے جو بزرگ ہیں کئیوں کے چہرے پہ داڑھی ہوتی ہے مگر داڑھی ایک مٹھی پوری نہیں ہوتی, شیطان پوری داڑھی نہیں رکھنے دیتا. یاد رکھیں داڑھی سنت ہے, ضرور رکھیں, واجب ہے, نہیں رکھنے والا گناہگار ہے, لیکن داڑھی ہے بالوں کی, پورے بال صرف وہ کھال نہ ہو, بال ہو اور ایک مٹھی ہو اس کے بعد آپ کاٹ لیں, ایک مٹھی سے پہلے نہ کاٹیں. تو جب رکھی ہے تو پوری رکھیں, جنہوں نے نہیں رکھی وہ بھی نیت کر لیں. قبر کی بات چلی ہے نا, یہ داڑھی بھی قبر میں ساتھ جائے گی اور اللہ نے چاہا یہ قبر میں چراغ کا کام کرے گی. اے خاصا اے خاصا رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آیا کہ عجب وقت پڑا ہے. اے خاصا اے خاصا رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آیا کہ عجب وقت پڑا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.